علیکم ناظرین، میں ہوں فرح شاہد۔ آپ سب کو میری طرف سے خوشیوں بھری عید مبارک ہو۔ اپنے اور اپنے پیاروں کی حفاظت کریں اور گھر پر ہی عید الفطر منائیں۔ اللہ تعالیٰ جلد از جلد اس وبا سے ہمیں نجات دلائے اور آئندہ آنے والا ہمارا ہر دن راحت اور سکون بھرپور گزرے۔ اسٹے ہوم اسٹے سیف۔ KPN News HD کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔